نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون صدق الله العظيم وإذ قتلتم نفسا جب وزمانيكو كجبتم ایک آدمی کا قتل کیا فدا اور تم فیح پھر تم اس کو ایک دوسرے پر ڈالنے لگے فدا تم فیح و اللہ مخرجم ما تم تک تمون اللہ تعالیٰ کو اس امر کا ظاہر کرنا مقصود تھا تم تک تمون جو تم چھپا رہے تھے فَقُلْ اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا ہم نے کہا اِضْرِبُوهُ کہ اس کو مارو اس لاش کو بِبَعْضِهَا اس جانور کے بعض حصے سے قَذَلِكَ يُحِي اللَّهُ الْمَوْتَ اسی طرح حق تعالی قیامت میں مردوں کو زندہ کریں گے وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ اور اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں اور قدرت دکھاتے ہیں تمہیں لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ توقع کی جاتی ہے کہ تم عقل سے کام ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِن بَعْدِ ذَلِكُ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان تمام دلائل اور معجزات سے تم بات مان لیتے ہونا تو یہ چاہیے تھا لیکن ثم من بعد ذلك پھر تمہارے دل پھر بھی سخت ہوئے اس کے بعد بھی ان امثلہ کے بعد بھی ان نظائر کے بعد بھی ان معجزات کے بعد بھی فہیت الحجارہ پتھر کی طرح او اشد پسوہ یا اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے ان نمنجام <الْحِجَارَة> کیوں اس لیے کہ بعض پتھر تو ایسے ہیں لمحہ کہ جس سے نہریں چلتی نہریں پھوٹتی ہیں اور بہت سارے لوگ اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں ان مِنْهَا اور ان میں سے بعض پتھر وہ ہیں کہ لَمَا یش کہ وہ شک ہوتے ہیں پھٹتے ہیں منه الْمَا نکلتا ہے اس میں سے پانی ذرا کم وہ ان اور ان میں سے باز پتھر وہ ہیں لما یہ من ان خشیت اللہ جو اللہ کے خوف سے لڑکتے اور گرتے ہیں وہ بغافل عما تعملون ان تمام معجزات کو دیکھ کر اس کے باوجود جو تم ہدایت کی طرف نہیں آ رہے اور اپنی مرضی بر اور دین سے دور ہوتے جا رہے ہو اللہ رب العزت تمہارے اس عمل سے غافل اللہ رب العزت تمہارے اس عمل سے غافل گزشتہ درس میں بنی اسرائیل کے اس واقعے کو تفصیل سے بیان کیا گیا کہ بنی اسرائیل سے کہا گیا کہ اگر یہ جو قتل ہے اس قتل کی نشاندہی چاہتے ہو کہ قاتل کون ہے اس کے لیے ایک جانور ذبح کر دو بکر ذبح کر دو گائے ذبح کر دو بیل ذبح کر دو اور اس کے گوشت کا ٹکڑا اس لاش پر لگا دو مار دو یہ لاش خود زندہ ہو کر بتائے گی کہ میرا قاتل کون سے تو انہوں نے بہت سارے سوالات کیے اور جیسے جیسے سوالات کرتے گئے ویسے ویسے وہ جانور مشکل ہوتا گیا تلاش کرنا اور ادھر بنی اسرائیل میں ایک نیک بخت انسان تھا بڑا خدا ترس انسان تھا اور اس کی بیوی بھی اسی طرح نیک تھی اور ان کا ایک معصوم بچہ تھا اور اس کے شوہر کا انتقال قریب ہوا تو اس نے اپنی خاتون سے کہا کہ یہ جو بچڑا ہے ہمارے پاس صرف یہی ہے ایسا کرو کہ اسے جنگل میں چھوڑ اور یہ کہہ کر چھوڑ آؤ کہ یہ اللہ کی امان میں ہے اور اللہ کی امانت ہے اور جب یہ بچہ بڑا ہو جائے تو پھر اسے واپس لانا شاید کہ یہ تمہیں فائدہ ہو جائے اس خاتون کے شوہر کا انتقال ہوا اس نے پھر اسی طرح اپنے شوہر کے کہیں کے مطابق اس بچڑے کو جنگل میں چھوڑ دیا اور اللہ کی امانت کے طور پر اسے جنگل میں چھوڑ دیا خاتون کا جو بیٹا بڑا ہوا تو وہ بھی بڑا نیک بخت تھا اور ماں کا بڑا فرما بردار تھا اب جب بچہ بڑا ہوا تو ماں نے اسے بلایا اور کہا کہ بیٹا تمہارے والد نے ایک بچڑا تمہارے لیے چھوڑا ہے اور اسے اللہ کی امانت میں دیا ہوا ہے تم جنگل میں جاؤ اور کہو کہ اللہ کی امانت کہاں ہے یا اللہ کی امانت آئے تو بچڑا تمہاری طرف آ جائے اللہ کی امانت میں یہ نوجوان گیا تو اس نے آواز لگائی کہ اللہ کی امانت میں جو بچڑا ہے وہ کہاں ہے وہ آئے وہ بچڑا دوڑتا ہوا آیا یہ اسے پکڑ کر لے کر آگے والدہ نے کہا کہ کل بازار جانا اور جا کر اس کی قیمت لگوانا لیکن میرے مشورے کے بغیر کسی کو بیچنا نہیں بازار میں ایک شخص نے کہا اس نے اس کی اتنی اتنی قیمت دوں گا اس نے کہا کہ میں اپنی اماں سے مشورہ کیے بغیر ایسا نہیں کر سکتا کہ اگر بغیر مشورے کے کرو گے تو دگنی قیمت دوں گا کہا نہیں اپنی اماں سے مشورہ کروں گا پھر بیچوں واپس تشریف لائے اپنی والدہ سے یہ قصہ سنایا والدہ نے کہا کہ مجھ سے مشورہ کیے بغیر بیچنا نہیں اگلے دن پھر بازار بیچتی وہی شخص سامنے آیا اس نے قیمت کو اور بڑھا دیا انہوں نے کہا کہ اپنی اما سے مشورہ کیا بغیر بیچوں گا نہیں اب جب یہ واپس آیا تو ان کی ماں نے کہا کہ کوئی بڑا خدا ترس انسان ہے تم کل جب جانا تو ان سے مشورہ کرنا کہ میں کس کو بیچوں اگلے دن جب وہ گیا اس نے کہا کہ بھائی یہ میں کس کو بیچوں اس نے کہا کہ بھائی اپنی نیک بخت ماں کو میرا سلام کہنا اور اسے یہ کہنا کہ اسے بیچنا نہیں بنی اسرائیل پر اللہ نے ایک گائے لازم کی ہے اور جتنے انہوں نے سوالات کیے اور جو جو کلر اللہ تبارک وطالعہ نے اور انہوں نے اللہ تبارک وطالعہ نے بیان کیے وہ مکمل طور پر اس پر فٹ آ رہے ہیں بنی اسرائیل والے تم تک پہنچیں گے اور پہنچ کر اس کے بدلے کا سونا تمہیں دے اس کے بدلے کا سونا تمہیں دے لہٰذا انہیں بیچنا چند دن بعد پھر وہ بنی اسرائیل والے آئے انہوں نے جب دیکھا کہ کلر تو یہی ہے اور جب بیچنے کا کہا, کہا کہ نہیں بیچ رہے اس کے بدلے کا سونا لے لو جتنا اس کا وزن ہے اتنا سونا لے لو اور ہمیں بیچ دو ہماری بہت بڑا ہم پر امتحان ہے اور ہم اللہ کے لیے اسے خریدو چنانچہ ان کی والدہ نے اس کو علیہ والسلام اور خضر علیہ السلام والسلام کا واقعہ اس میں بھی ایک دیوار ٹوٹی ہوئی تھی موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام والسلام نے کہا کہ دیوار چڑھانی ہے دیوار کی مرمت کرے دیوار کی مرمت کی اور اس کے بعد ان سے کھانا مانگا کا کھانا نہیں ہے حضرت اب تو ہم ان سے لے سکتے ہیں میں کہا نہیں کوئی بات جب اس کی وجوہات بیان کی تو بیان یہ کی کہ صالحا اللہ نے اس دیوار کے نیچے ان کے ان نوجوانوں کا مال رکھا ہوا یتیموں کا اور ان کے والد والدین بہت تھے اس لیے وقت کے تکوینی امور کے نبی اور تشریعی عمر کے نبی دو نبیوں سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے مال دولت کی حفاظت کرو کربو ابوہما سوریا ادھر اس نوجوان اس یتیم کے والد بھی نیک تھے اور والدین بھی نیک تھی اللہ نے آخرت تو ان کے عمل اور ان کے مسلسل جد و جہد سے بلائی اللہ نے ان کی دنیا بھی بلائی تھی اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر والدین نیک ہوں گے تو انشاءاللہ ان کی اولاد دنیا میں تکالیف نہیں اٹھائی انشاءاللہ تو چاہیے ہم میں جو والدین ہیں خوب نیک ہو جائیں تک متحرت اختیار کریں حلال کمائیں حلال کھائیں حلال کھلائیں کم کھائیں لیکن صاف ستھرا کھائیں اور کھلائیں انشاءاللہ ہماری اولادوں کو اللہ ہم سے اچھا یوں اللہ تبارک و تعالی نے اس یتیم کی کہ بچڑے کی ایسی قیمت لگوائے اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں کہ یہ جو جتنے بھی انعامات جتنی بھی نعمتیں جتنے بھی معجزات ہم نے اپنی اسرائیل کو دکھائے چاہیے تو یہ تھا کہ یہ ان کے دل نرم ہو جاتے اور یہ ہماری بات مان لیتے لیکن یہ ہماری بات ماننے کے بجائے ان کے دل اور سخت ہوگا غیر عالم ہی اے اللہ نہ ان کے راستے میں چلانا جن پر تیرا غضب ہو اور غضب اس قوم پر ہوتا ہے جن کے علمی تحقیق بھی درست ہو پہچان بھی درست ہو لیکن سب کے باوجود زد و عناد کی وجہ سے وہ نہ مانے اللہ کا غضب ان پر ہوتا ہے اور یہود پر اللہ کا غضب اسی لیے کہ سب کو جاننے بوجھنے کے باوجود زد و عناد کی وجہ سے اللہ اور اس کے رسول کو نہیں مانے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں ثم قصد خلوبکم من بعد ذالکا فیق الحجارت یا اشد قصوہ اس کے بعد اتنے معجزات دیکھنے کے بعد بھی تمہارے دل سخت ہوگئے تمہارے دل سخت ہوگئے اور سخت بھی کیسے پتھر کیسے سخت اشدہ یا اس سے بھی زیادہ سخت حالانکہ پتھروں میں سے باوجود سختی کے ایسے پتھر بھی ہیں جو اللہ کی مخلوق کی بڑی خدمت کرتے ہیں ان سے اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچاتے ہیں کہ ان سے نہریں بہتی ہیں چراچہ مسالی علیہ والسلام کے پاس جو پتھر تھا اس سے بارہ چشمے بہتے تھے اور گاؤں گوٹھوں میں پتھروں کی پھٹن سے بڑی بڑے چشمے بہتے پہاڑی علاقوں میں اور بازے پتھر ایسے ہیں کہ ان میں زیادہ فائدہ تو نہیں ہوتا لیکن پھر بھی جب وہ پھٹتے ہیں تو تھوڑا تھوڑا پانی نکلتا ہے راہ گزرنے والوں کی پیاس بجھ جاتی بلکتے جانوروں اور چرند پرند کی پیاس اس سے بجھ جاتی اور بازے پتھر وہ ہیں کچھ پتھر وہ ہیں جو اللہ کے خوف سے لرستے اور لڑک لڑکڑاتے ہیں تم سے ایسا بھی نہ ہو سکا کہ تم اللہ کے خوف سے اللہ کے سامنے سجدے میں گر جاتے یہ اللہ تبارے کے بتارے نے ان پتھروں کی مثالیں دے کر یہ بتلایا کہ یہود کے دل ان پتھروں سے بھی زیادہ سخت لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آگے متوجہ بھی کیا اللہ کے محبوب پیغمبر نے دعا سکھ لئے دعا کیا سکھ لئی اللہم انی اعوذ بکا من القسمت والغفلت اے اللہ تو مجھے سخت دلی اور غفلت والی زندگی سے بچے کیونکہ سخت دل ہونا یہ دین سے دوری کا باعث بنتا اور غافل ہو جانا غفلت کا شکار ہونا یہ بھی دین سے دوری کا باعث اللہ کے محبوب پیغمبر نے سخت دلی اور غفلت سے اور اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا کہ یہوب جو اپنی منمانی کر رہے ہیں اتنے معجزات دیکھنے کے بعد بھی اللہ کی طرف رجوع نہیں کر رہے اور اپنی مرضی کے اعمال کر رہے ہیں جیسا چاہ رہے ہیں ویسا کر رہے ہیں اللہ ان کے اعمال سے غافل نہیں ایک ایک عمل کو جانتے ہیں جب قیامت میں اللہ کے سامنے آئیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ان سے ایک ایک عنوان پر انتقام کرامی قدر سامعین آج کے سبق سے آج کے درس سے مجھے اور آپ کو جو سبق مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا دل نرم ہو ہمارے دل میں سختی نہ ہو کیونکہ دل کی قصاوت دل کی سختی آدمی کو اعمال سے اور بعض دفعہ ایمان سے بھی ہاتھ دھونے بیٹھنے دھونے پر مجبور کرتے اور دل کی نرمی دل کی نرمی شریعت پر عمل کرنے سے تقوی اختیار کرنے سے ہوگا ذکر و اذکار کرنے کی وجہ سے ہوگا ذکر و اذکار میں تیسرا کلمہ ہے استغفار ہے کثرت سے درود شریف ہے اس پڑھنے سے ہمارا دل نرم ہو اور جب دل نرم ہوگا وہ غفلت کا شکار بھی نہیں ہوگا تو انسان چوبیس گھنٹے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کو سامنے رکھ کے زندگی بسر کرے گا اللہ تبارک و تعالی ہمارے دل دلوں کو نرم فرما دے اللہ رب العزت ہمیں غفلت سے بچا دے اور اللہ رب العزت دین اسلام کے عنوان پر دینی معاملات میں ہم سب کو آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا علی رب العالیہ